अस्सलाम वालेकुम। कुछ एक्स्ट्रा करो में मैं हूँ बाबर शेख। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं बहुत दिलचस्प, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़बरदस्त। जी हाँ, मेरे साथ हैं इस वक्त वहीद ढक्कू साहब। नाम भी बड़ा दिलचस्प है और काम भी ज़बरदस्त है। वहीद ढक्कू साहब इंटरनेशनल चाइनीज़ लैंग्वेज एक्सपर्ट हैं और इंटरनेशनल चाइनीज़ लैंग्वेज ट्रेनर हैं। आजकल पाकिस्तान में हैं और गुज़िश्ता 10 साल से चाइनीज़ लैंग्वेज पढ़ाने में मसरूफ़ हैं। तो आइए आज आपकी इनसे मुलाकात करवाते हैं और एक्सप्लोर करते हैं कि हो क्या रहा है। अस्सलाम वालेकुम वहीद साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, आप अच्छे हैं? सर फाइन। वंडरफुल, थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और आज मेरे प्रोग्राम कुछ एक्स्ट्रा करो में मेरे साथ हैं। एब्सोल्यूट प्लेजर ऑफ माइन सर। थैंक यू वेरी मच। अच्छा वहीद साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि आपको ये चाइनीज़ लैंग्वेज सीखने का शौक़ कैसे चुराया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबर साहब, मेरा ताल्लुक़ डिस्ट्रिक्ट बहावन नगर के एक छोटे से शहर मैक्लोडगंज से है और मेरे वालिद साहब डॉक्टर अब्दुल हई अल मारूफ डॉक्टर अल्लाह वाले, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। आमीन। 2010 में उनकी वफ़ात के बाद मैं इस ट्रैक पे चाइनीज़ लैंग्वेज को पढ़ाने का जो है मैंने अपना प्रोफेशनल कैरियर जो है ना वो स्टार्ट किया। लेकिन उससे पहले कि मेरा इंटरेस्ट कैसे बना, कैसे मैंने चाइनीज़ लैंग्वेज को सीखा, तो मुझे स्टार्ट में लैंग्वेजेस का बड़ा शौक़ था। अच्छा। सीखने का, कल्चर को सीखने का शौक़ था। मैंने एक सफ़रनामा पढ़ा था, चलते हो तो चीन को चलिए। बिल्कुल। उसमें मैंने जो 2-3 चीज़ें सीखी आज भी मुझे याद हैं कि चाइनीज़ लोग जो हैं वो गर्म पानी पीते हैं और नी हाओ कहते हैं अस्सलाम वालेकुम को, और तीसरा जो था इम्पोर्टेंट के वो शुक्रिया को शीशे कहते हैं। तो वो एक ऐसा सफ़रनामा मेरे लिए बड़ा वो ज़िंदगी का वो टर्निंग पॉइंट भी हुआ। और फिर अगर देखा जाए हमारे इस्लाम में अगर ये चीज़ है कि बताई भी गई कि उतलिबुल इल्मु वलौ काना बिस्सीन, सीक नॉलेज इफ़ यू हैव टू ट्रैवल टू चाइना। तो वो मेरा एक थोड़ा सा उस साइड पे भी एक पॉइंट था। फिर एक इतनी बड़ी आबादी वाला मुल्क और इतना रिच कल्चर और ट्रेडिशनल और बड़े उनके फेस्टिवल्स, आर्ट्स, हिस्ट्री, उसको मैंने देखा। जब डीपली उसको स्टडी किया तो मेरा यहाँ से जो है ना वो और ज़्यादा इंटरेस्ट और मेरा झुकाव और लगाव इस साइड पे हुआ कि चलते हो तो चीन को चलिए। और ये है इस सफ़रनामे के बाद कि अगर इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े। तो आपने तो उस पर अमली तौर पर करके दिखा दिया। और उन्होंने कहा चलते हो तो चीन को चलिए और आप चल दिए। एब्सोल्युटली राइट जी, बिल्कुल सर। अच्छा, हम तो बचपन से चाइनीज़ फूड का बहुत ज़्यादा सुनते रहे और चाइनीज़ खाने भी बहुत खाते रहे हैं। और लेकिन अभी हमने देखा है कि चाइनीज़ फूड की तरह अब चाइनीज़ लैंग्वेज भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर होती जा रही है और बहुत लोग चाइनीज़ लैंग्वेज सीखना चाहते हैं। सवाल मेरा ये है कि आखिर ये चाइनीज़ लैंग्वेज सीखना पाकिस्तान में इतना ज़रूरी क्यों हो चुका है? बल्कि वर्ल्ड वाइड मैं समझता हूँ कि चाइनीज़ लैंग्वेज में इंटरेस्ट बहुत बढ़ चुका है। तो पहले तो मुझे ये बताइए कि इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में चाइनीज़ लैंग्वेज की अहमियत इतनी ज़्यादा कैसे हो गई? जी, बाकी बाबर साहब यहाँ पे एक छोटा सा मैं पॉइंट ऐड करने के बाद आपकी स्पेसिफिक क्वेश्चन की तरफ आऊँगा। इंटरनेशनली इसका स्कोप और पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह मैं BLCU बीजिंग लैंग्वेज एंड कल्चर यूनिवर्सिटी से सर्टिफाइड चाइनीज़ लैंग्वेज का ट्रेनर हूँ और रफली मोर देन 10 years a decade I have been teaching Chinese language in different organization in different institutes of Pakistan
جس میں اسپیشلی اگر کہیں کہ روٹ سکولز ہیں، اور اس کے بعد جو ہماری گورنمنٹ کالج یونیورسٹی ہے لاہور کی، اس میں نے کوئی رفلی 3 ایئرز پڑھایا ہے. اور اس کے علاوہ اور بھی پرائیویٹ آرگنائزیشنز ہیں جہاں پہ میرے جوائنٹ وینچرز اور میرے اپنے ادارہ گلوبل ایجوکیشن وداؤٹ بارڈر سروسز گیوبس کے، ان کو میں چائنیز لینگویج اور چائنیز کلچر کو جو پروموٹ کر کے ان میں اپنی میری ڈفرینٹ اپنی وہ سروسز ہیں میری ٹیم کی بھی اور میرے ادارے کی بھی. اچھا وحید صاحب، میں نے آپ کی بہت سی تصویریں دیکھی ہیں بڑی بڑی پولیٹیکل شخصیات کے ساتھ بھی. ان کے ساتھ آپ کیا کر رہے تھے؟ میاں شہباز شریف کے ساتھ بھی میں نے آپ کی پکچر دیکھی، اور کچھ اور بھی بڑی شخصیات کے ساتھ. تو وہ کیا آپ کا انٹریکشن تھا ان لوگوں کے ساتھ؟ جی، اگر پولیٹیکلی ورڈ آپ استعمال کر رہے ہیں تو میری کسی جماعت میں پاکستان، آپ سیاسی نہیں ہیں، غیر سیاسی ہوں، اور میرا یہ پروفیشنل انگیجمنٹ رہی ہوگی آپ کی. ایگزیکٹلی، ایبسلیوٹلی رائٹ. میں کسی وہ پولیٹیکل جماعت سے وابستہ نہیں. لیکن دیکھنے والے ذرا دھیان رکھیے گا جی، ان کا کسی پالیٹکس سے کسی طرح کا کوئی تعلق نہیں ہے. اٹ واز جسٹ پروفیشنل. تو ان کو کہیں امپلیکیٹ نہ کیجیے گا جی پلیز. وہ اس طرح سے ہے کہ میرا جو فرسٹ انٹرنیشنل ایکسپوجر تھا وہ میرا تھا چائنیز پریزیڈنٹ جب پاکستان میں 2015 میں آئے. شی کے ساتھ، یس، مسٹر شی جن پنگ. مسٹر شی جن پنگ کی جو مسز ہیں چائنا فرسٹ لیڈی مسز شی، میڈم پھنگ لی یوان، ان کے ساتھ پریزیڈنٹ ہاؤس میں میں نے اپنا جو انٹرنیشنل کیریئر ایز انٹرپریٹر میں نے اسٹارٹ کیا. اس کے بعد میں کافی زیادہ انٹرنیشنل جو سی پیک کے اوپر کانفرنسز ہوئی ہیں یا چائنیز لینگویج اور کلچر کے اوپر ہوئی ہیں، تو میں ایز بینگ انٹرپریٹر اور پروموٹر آف چائنیز لینگویج اینڈ کلچر، میری کئی ایسی اسائنمنٹس ہیں جو کہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ میں اس ٹائم چیف منسٹر شہباز شریف صاحب تھے، رانا مشہود صاحب تھے، ٹیوٹا کی آرگنائزیشن تھی. تو میں آئی ہیو بین ڈوئنگ دس جاب ایز انٹرپریٹر. یہ میرا پروفیشنل کیریئر تھا. تو ابھی پی ٹی آئی کے دور میں بھی میری اس طرح کی وہ چل رہی ہیں. تو اس طرح کی پولیٹیکل کوئی بھی اگر آئی ہے اپنا جماعت، لیکن ان کے جس کی بھی کوئی گورنمنٹ ہے، تو میری ڈفرینٹ جو ہے نا وہ اس طرح کے پروجیکٹس رہے ہیں، اسائنمنٹس میں نے کی ہیں، وہ چائنیز لینگویج کی اور انٹرنیشنل ایز انٹرپریٹر کی ہے. سر ونڈرفل. یعنی آپ نے باز نہیں آنا سیاسی لوگوں کے ساتھ، اپنے آپ کو جوڑے رکھنا ہے. لیکن ظاہر ہے ان کی ضرورت ہے، انہیں انٹرپریٹر چاہیے ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ یو آر این ایکسپرٹ اور انہیں آپ پر ٹرسٹ ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ یو آر دا پرسن ہو کین ڈو دس جاب رائٹلی فار دیم. تو اچھا، مجھے ایک جملہ یاد آ رہا ہے، پتہ نہیں اس کا کیا مطلب ہے، میں نے سنا تھا کہیں سے. وہ آئے نہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ آئے نہیں آئی لو یو کہتے ہیں سر. اچھا، آئی لو یو کہتے ہیں. مائی گڈنس، میں نے کل کہہ دیا تھا ویسے کسی کو. بڑا انٹرسٹنگ. اب دیکھیں وہ آئی نہیں، اردو میں اگر اس کو دیکھا جائے یا پنجابی میں کہ وہ آئی نہیں، پنجابی میں تو کہیں گے جی وہ آئی نہیں، مطلب she did not come. Absolutely right. اچھا، یہ لینگویجز کی آپس میں بڑی سملیرٹی بہت ہوتی ہے، ایکسپریشن کی سملیرٹی بہت ہے. ورڈز آپس میں ملتے جلتے ہیں، ان کے ساؤنڈز، ان کا پرننسیشن، لیکن یہ کہ میننگز ان کے بالکل ہی ڈفرینٹ ہوتے ہیں. تو لیکن بعض الفاظ بہت زیادہ ملتے جلتے بھی ہوتے ہیں اور میننگ بھی ان کے، جیسے چائنیز میں مدر کو ماما رائٹ کہتے ہیں، یس، اور فادر کو پاپا. بالکل بالکل. آپ نے ویسے یہ اتنی چائنیز کو آپ، اس کا مطلب ہے آپ بھی چائنیز لینگویج کو سمجھتے ہیں. میں نے ایک سیشن اٹینڈ کیا تھا، ہمارے ایک ایکسپرٹ ہیں وحید ڈھکو صاحب، oh my goodness، جو میرے ساتھ بیٹھے ہیں. یہ کچھ الفاظ جو میں ابھی آپ کے سامنے بول رہا ہوں، یہ ان کی بدولت ہے. میں نے ان کا ایک سیشن اٹینڈ کیا ریسنٹلی، بہت ہی زبردست تھا، ویری انگیجنگ، ونڈرفل. اٹ واز اباؤٹ این آور سیشن، لیکن اس 1 گھنٹے میں ہم نے بہت سی چیزیں سیکھی، اور چائنیز لینگویج کے نئے الفاظ بالکل جو مجھے بالکل پہلے معلوم نہیں تھے، وہ ان سے سیکھے. اور آج روب شوب جھاڑنے کے لیے ہم ذرا ادھر ادھر بولتے بھی ہیں. تو وحید صاحب، تھینک یو فار ٹیچنگ اس. یہ بڑا زبردست سیشن تھا، ہم نے جو ابھی سیمینار اٹینڈ کیا آپ کا.